نماز شروع کروا کے نماز پڑھا کے عبد اللہ سر سے اور عشاء کی نماز پڑھنا سارے ہو کے آپ ظفر وال پیدل تشریف لے رہے ہو ظفر وال اتنے گئے سر دوبارہ آپ اس دن آپ پہلے سنیں ایک دن نمبردار صاحب جی سر سے ہم کو انہوں نے آپ نے پوچھا کہ صرف کافی دن تو نظر نہیں آئے مرادا شریف سے آئے نہیں آپ گھر میں آپ کی خدمت بابا جی بولے انہوں نے دسیا نمبردار صاحب نے کہ آپ نے پنڈ مرادا شریف کیا ہوگا اپنے گھر شر بنا رہے کمرے بنا رہے گراؤنڈ مل رہا ہے پروگرام والے شام کا کافی مل رہا ہے دونوں برتن بنا بھی سرو کرے گا اس وجہ مصروفی کی وجہ دنیا پاس ہے کافی مل رہی ہے وہ آپ نے ہنسنے فرمایا تو شہن شاہ رسائی فرمانے کے اچھا شہن شاہ صاحب لگتا ہے کہ ہوں جی محبت نہ ہو جدو آپ بابا جی کو تشریف لے کے گئے تھے ہری پور سنگا شریف دوبارہ نمبردار صاحب سے لہرا سے لے کے دشن ہوتا ہے جن آپ کو آپ نے یاد نہیں کتنا حکم تھے میرے لیے نمبردار صاحب کو جا کے پوچھا حضور کی بلاد ان کی سی چلا رہے بابا جی کہ آپ نے مجھے یاد نہیں کیا نمبردار صاحب نہیں کھولتا پھر گل سنائی ہوئی لیکن آئے سر آپ اس طرح آپ نے فرمایا شاہ صاحب کتنے دن دسے سے گھر بنا رہے ہیں گوٹھے بنا رہے ہیں محسوس نہیں آپ نے ہنس گیا یہ گل کی مرضی کہ مطلب ہوں سارے سب ہوں ہٹ کے دے دیں کوٹھیا زیادہ ہو گئے تو پھر حضور کی بلا نہیں سر صاحب بڑی ہوئی سر وہ اتوں واپس آیا آپ ملے نہیں اصل جس سے آپ تشریف لے آئے واپس ڈیرے سے آ کے آپ نے نئے گھر بنا سارے گھر ڈال دیا سارے گھر ڈال دیا پھر وہ کہتے بارن کی گل اصل جو عام ایک گل بارن ہو گئی کی گل آپ نے نہ بارن کی ضرورت سی تو نہ گل سی اس گل کا جواب جو ہے محبت ہے ادھر سارے جب ہٹ کر کے ادھر ہو گئی وہ جواب آپ نے اس طرح ہونا حضور کے بلاک میں سر کوٹھے ادھیڑے اور زمینانی رجسٹری ڈنگر مال سارا کچھ سارا کچھ رائے گیا نمبردار صاحب ساڑھے بھائی پکڑ دیں سب سر ہم ایس ڈی ایل اور ساڑھے سارے جن اور کافی لوگ سارا مال مویشی رجسٹری سونا سونا مطلب گل کے بارے میں وہ جواب اس گل کا بھیجے سی آپ نے آپ نے کہا تھا بالنا دن بال سڈیا تو میں اس وقت بیان فرمایا واقعی اس طرح آپ نے جس طرح فرمایا محبت سڈے سے ہٹ گئے وہ جواب آپ نے فرمایا کہ تھوڑا بالنا دن پتا بالن اس طرح گھٹے سب دوست بل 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 بل